الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق اللہ العظیم. حضرات علماء کرام، آپ حضرات کی خدمت میں اس وقت تبلیغی جماعت کے تعلق سے بالخصوص دو باتیں عرض کر دی. باتیں تو بہت کافی ہیں، لیکن ان میں سے بہت ساری باتوں کو آپ حضرات جانتے اور سمجھتے ہیں، اور ابھی جو بات عرض کرنی ہے وہ بھی فی الجملہ آپ حضرات جانتے ہیں. اس کو دہرانے کا مقصد ہے کہ اس کی جانب توجہ ہو جائے. آج صبح ہی ایک عالم دین نے ایک بڑے عالم کا حوالہ دیتے ہوئے یہ کہا کہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ گشت بدعت ہے، تبلیغی جماعت کا گشت بدعت. گشت بدعت کیسے ہو سکتا ہے؟ اگر گشت بدعت ہے تو مدارس کا جو نظام ہے وہ بھی بدعت ہے، خانقاہوں کا جو نظام ہے وہ بھی بدعت ہے. یہ بات آج سامنے آئی تو میں نے ان کو جو جواب دیا سمجھایا وہ ابھی نقل کرتا ہوں. اس کے علاوہ آپ حضرات جب کتابیں دیکھیں گے ان لوگوں کی جو حضرات گشت کو، مشورہ کو، تشکیل کو، خروج کو ثابت کرتے ہیں تو کن دلائل کا سہارا لیتے ہیں اور کس انداز پر ثابت کرتے ہیں؟ اس لیے کہ اس عنوان پر بھی کافی کتابیں منظر عام پر آ چکی ہیں. میں نے مولانا صاحب سے کہا کہ بھائی گشت کو کوئی بدعت نہیں کہتا. کوئی ایک بندہ آج تک میری معلومات میں نہیں ہے جو یہ کہتا ہو کہ گشت کرنا بدعت. تو وہ حیران ہوئے کہ یہ تو عجیب بات ہے. میں نے کہا کہ گشت کو کوئی بدعت نہیں کہتا، اور گشت کو کوئی بدعت کیسے کیوں کیسے کوئی کہہ سکتا ہے اور کیوں کر کہہ سکتا ہے؟ گشت میں ہوتا کیا ہے؟ چل پھر کے جاتے ہیں، لوگوں کو بلا کر لاتے ہیں کہ بھائی مسجد چلو، نماز پڑھو، کتاب کی تعلیم میں بیٹھو. تو یہ تو ایک ضرورت کی چیز ہے، یہ ایک انتظامی امر ہے کہ لوگوں کو بلایا جائے. تو اس کو کوئی بدعت کیوں کہے گا اور کیسے کہے گا؟ اب مولانا صاحب اور حیران. تو پھر میں نے ان کو بتایا کہ حقیقت میں گشت بدعت نہیں. ہاں، گشت کو دینی حیثیت دے دینا، گشت کو دین سمجھ لینا، امر انتظامی سے آگے بڑھا کر اس کو شریعت کا درجہ دے دینا، یہ بدعت ہے. تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیسے آپ کو پتا چلا کہ امر انتظامی سے خارج کر دیا اس کو اور شریعت کا درجہ دے دیا، اس کا پتا کیسے چلا آپ کو؟ اس کا پتا اس طرح چلا کہ ایک انتظامی امر
جس کو ایجاد کیا گیا 14ویں صدی میں، جس کے موجد ہمارے بڑوں میں سے حضرت مولانا الیاس رحمت اللہ علیہ ہیں، اور یہ خود ان کی اپنی ایجاد نہیں ہے، بلکہ انہوں نے اس کو سیکھا فیروز پور نمک والوں سے. میاں جی محمد عیسیٰ صاحب کی کتاب ہے تبلیغی تحریک کی ابتدا، اس میں بصراحت یہ بات موجود ہے. حضرت مولانا الیاس رحمت اللہ علیہ خود بھی نہیں جانتے تھے اس گشت کو کہ یہ کیسے ہوگا اور کیا طریقہ ہے، از خود انہوں نے اس کو ایجاد نہیں کیا، بلکہ فیروز پور سے جو لوگ آئے ہوئے تھے ان لوگوں نے تذکرہ کیا، اور جو ہی گشت کا نام لیا تو حضرت ٹیک لگائے ہوئے بیٹھے تھے، بالکل چاکو چوبند ہو کر چست ہو کر بیٹھے، اور پوچھا گشت کیسا ہوتا ہے، کیا چیز ہے؟ ان لوگوں نے کہا کہ حضرت اب ایسے ہم کیا بتائیں، آپ تشریف لے چلے، ہم لوگ کر کے دکھا دیں گے. چنانچہ حضرت تشریف لے گئے اور کر کے دکھایا، پھر حضرت نے اس کی توثیق کی اور تائید کی اور اس میں کچھ اصلاح کی، کچھ اضافہ کیے. یہ گشت کی تاریخ ہے، یہ 14ویں صدی کی ایجاد ہے. اب اس گشت کے فضائل قرآن و سنت سے بیان کیے جائیں، اور اس گشت کو کہا جائے کہ یہ نبیوں والا عمل ہے اور صحابہ والا عمل ہے، تو نبیوں والا عمل تو دین ہوتا ہے، صحابہ والا عمل تو دین ہوتا ہے، جس کام کے فضائل قرآن و سنت میں ہوں وہ تو دین ہوتا ہے. یہاں سے ہم کو پتا چلا کہ اس گشت کو ان لوگوں نے انتظامی امر سے آگے بڑھا کر شریعت کا درجہ دے رکھا. ایک پہچان یہ، دوسری پہچان یہ ہے کہ امر انتظامی کی حیثیت یہ ہوتی ہے کہ اس کے خلاف کرنے والوں والے پر ملامت نہیں کی جاتی، اس کو تان نہیں کیا، اس پر تانا نہیں دیا جاتا، اس کے خلاف کرنے والے کو بے دین نہیں سمجھا جاتا، اس کے خلاف کرنے والے کو بد دین متصور نہیں کیا جاتا. اور یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ اگر ہم گشت میں نہ بیٹھیں، گشت میں ہم ساتھ نہ دیں، گشت کے خلاف کوئی دوسرا طریقہ رائج کریں تو ہمیں بے دین سمجھا جاتا ہے. امر انتظامی کی ایک شان اور ہے، وہ یہ ہے کہ ضرورت پر اس میں تبدیلی کو گوارا کیا جاتا ہے، حذف و اضافہ کو گوارا کیا جاتا ہے، ترمیم اس میں گوارا ہوتی، موقع کے اعتبار سے، محل کے اعتبار سے، زمانے کے اعتبار سے. اور دین کی شان یہ ہوتی کہ اس میں کسی قسم کی کوئی تبدیلی نہیں. تو گشت جیسے شروع ہوا تھا آج تک اسی حالت پر برقرار ہے، اس میں کسی قسم کی ترمیم گوارا نہیں. اگر کوئی ترمیم کرنے کی جرات دکھائے تو وہ مخالف دین اور مخالف جماعت قرار پائے گا. یہاں سے ہم کو پتا چلا کہ گشت کو دینی حیثیت دے رکھا اور شرعی حیثیت دے رکھا، گشت کو ثواب سمجھ کر کیا جا رہا، گشت کرنے کے ذریعے جہاں تک پہنچیں گے اور کسی کو نماز کی طرف بلائیں گے تو وہ بلانا تو کار ثواب ہے. الدال علی الخیر کفاعلہ، لیکن جہاں تک مسئلہ اس گشت کا ہے، اس چلنے کا ہے، اس کی ذات میں کوئی ایسی خوبی نہیں ہے کہ اس کے فضائل قرآن و سنت سے بیان کیے جائیں. یہ گشت، اس گشت کو بعد میں ایجاد کیا گیا، پھر جہاں سے جوڑا گیا ہے
وہ لے جا کے جوڑا گیا ہے سرحد پر جو مجاہدین پہرے داری کرتے ہیں، تو وہ رات کو چکر بھی لگاتے ہیں اپنے پورے خیمے کا، ساتھیوں کا، کہ کہیں ایسا نہ ہو کسی جانب سے حملہ ہو جائے، نقصان ہو جائے. عام طور پر اس کو گشت بولتے ہیں. یا پولیس والے، سرکاری محکمے والے رات کو گاؤں کا چکر لگاتے ہیں کہ کہیں کوئی نقصان، فتنہ فساد، لڑائی جھگڑا نہ ہو، اس کو بھی گشت وہ لگاتا ہے. تو شریعت میں ایک خاص چیز جو ہے قتال فی سبیل اللہ، اس میں جو ایک عمل تھا اور بہت ساری چیزیں اس میں سے لی گئی، اسی میں سے کھینچ کر اس کو جوڑا گیا اس کے ساتھ. اور جوڑنے کے بعد اس گشت کی فضیلت اور اس گشت کا مقام اس کے برابر کر دیا گیا. جو گشت مرابطین کرتے ہیں، پہرے دار کرتے ہیں، اور امیر المؤمنین اور امراء اور حکام کرتے ہیں، اس کے ساتھ لے جا کے جوڑ دیا گیا. ہمیں اس بات پر کوئی کلام نہیں ہے کہ گشت کرتے ہیں، نہ اس پر کوئی اعتراض ہے، خوب شوق سے گشت کریں. ہاں اس پر ضرور کلام ہے کہ آپ جو چلیں اس کو آپ گشت کہیں، اور ہم جو چلیں وہ گشت نہ ہو. اس پر ہم کو ضرور کلام ہے. ہم چلیں پھریں، لوگوں کو نماز کے لیے کہیں، روزہ کے لیے کہیں، زکات کے لیے کہیں، حج کے لیے کہیں، تلاوت کے لیے کہیں، معاشرتی مسائل بتائیں، وہ گشت کی فہرست میں داخل نہ ہو سکے، اور آپ چلیں تو گشت کی فہرست میں داخل ہو جائے. اس پر ہم کو ضرور کلام ہے. ہم کو اس بات پر کوئی کلام نہیں کہ آپ گشت کرتے، البتہ اس پر ضرور کلام ہے کہ آپ گشت کو شریعت کا درجہ دیتے ہیں اور اس کے فضائل قرآن و سنت سے بیان کرتے ہیں. تو اب جو دلائل یہ حضرات پیش کرتے ہیں ثبوت گشت کے لیے، وہ نفس گشت ثابت کرتے ہیں، چلنا اور پھرنا، کہ رسول پاک علیہ السلام چلے اور پھرے، کسی کے پاس گئے، وہ تو عام چلنا پھرنا ہے، وہ ایسا لگا بدھا طریقہ تو نہیں تھا جیسے ہم کرتے ہیں. اس کے لیے کوئی خاص وقت مقرر نہیں تھا، اس کے اندر ایک معلم ہوگا، ایک رہبر ہوگا، ایک متکلم ہوگا اور ساتھی ہوں گے، یہ سب تو اس میں نہیں ہوتا تھا. تو نبیوں کا جو چلنا پھرنا ہے وہ عام چلنا پھرنا ہے، صحابہ کرام کا جو چلنا پھرنا ہے وہ بالکل عام ہے. آپ انتظامی حیثیت سے کوئی طریقہ رائج کرنا چاہتے ہیں، ہم کو کوئی کلام نہیں، لیکن اپنے کام کو آپ بیعین ہی نبیوں والا کام کہتے ہیں، اس گشت کو بیعین ہی صحابہ والا گشت کہتے ہیں، اور لوگوں کے ذہن میں یہ بات اتارتے ہیں کہ ایسے ہی انبیاء گشت کرتے تھے، ایسے ہی صحابہ گشت کرتے تھے. اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ آپ نے اس کو دین کا درجہ دے رکھا. آپ کے مشورہ پر ہم کو کوئی کلام نہیں، آپ مشورہ کریے، دن میں 5 مرتبہ کریے، 10 مرتبہ کریے، ہر مہینہ کریے، ہر سال کریے، مشورہ میں ہم کو کیا اعتراض ہے. مخصوص انداز میں مشورہ کرنے کو آپ شریعت کا درجہ دیجیے، اس کے آپ مخصوص فضائل بیان کریے، اور اس انداز پر نہ کرنے والے کو آپ لعنت اور ملامت کریے اور بے دین تصور کریے، تو ظاہر سی بات ہے کہ آپ نے اپنے مشورہ کو شریعت کا ایک جز قرار دے دیا. علماء کرام کو مشورہ پر کلام نہیں ہے، علماء کرام کو گشت پر کلام نہیں ہے، علماء کرام کو خروج پر کلام نہیں ہے، علماء کرام کو چلہ اور 4 ماہ پر کلام نہیں. مولانا الیاس گھمن صاحب دامت برکاتہم اپنے ایک ویڈیو بیان میں فرماتے ہیں کہ سہ روزہ بخاری میں بھی ہے اور مسلم میں بھی ہے. 3 دن نکلنا بخاری میں بھی ہے اور مسلم میں بھی ہے. تو میں نے ان کو خط لکھا، کھلا خط لکھا، کہ جب یہ بخاری میں بھی ہے مسلم میں بھی ہے تو اس پر عمل بھی پیچھے ملنا چاہیے، اور آپ کے یہ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ باضابطہ شریعت کا حصہ ہے.
پھر جب شریعت کا حصہ تھا تو حضرت مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ کو الگ سے ترتیب بنانے کی ضرورت کیا پڑی؟ جب سہ روزہ بخاری میں بھی ہے، سہ روزہ مسلم میں بھی ہے. انہوں نے یہ سمجھا کہ 3 دن نکلنے پر علماء کو کلام ہے یا 40 دن نکلنے پر کلام ہے، اس لیے 40 دن والی بات کہیں سے اٹھا کے سٹ کر دیے کہ 40 دن میں حالات کی تبدیلی ہوتی ہے. آپ 30 دن جائیں، آپ 40 دن جائیں، آپ 25 دن جائیں، آپ 50 دن جائیں، 60 دن جائیں، اس پر کسی کو کوئی کلام نہیں. کلام اس پر ہے کہ اس کو آپ نے شریعت کا درجہ دے دیا. اس 3 دن نکلنے کے آپ مستقل فضائل بیان کرتے ہیں، 40 دن کے مستقل فضائل بیان کرتے ہیں، اور اس کے خلاف کرنے والے کو آپ بے دین سمجھتے ہیں، معترضین کو، مانعین کو، اس کے خلاف بولنے والوں کو. کلام اس پر ہے کہ آپ اس کو شریعت کا درجہ کیوں دیتے ہیں. یہ تو ایک امر انتظامی. ہمارے اکابر علماء کرام جنہوں نے تائید و توثیق کی، انہوں نے اسی حسن ظن پر تائید و توثیق کی ہے کہ یہ جو امور یہ لوگ بجا لاتے ہیں یہ انتظامی حیثیت سے بجا لاتے ہیں. لیکن اب جب دیکھا گیا تو ایک دم کھلی کتاب کی طرح یہ بات واضح ہو گئی کہ یہ لوگ جو یہ امور بجا لاتے ہیں اس کی حیثیت محض انتظام کی نہیں، بلکہ اس کے اندر شریعت کی شان ثابت کرتے. اب یہاں سے ان کا قیاس کرنا باطل ثابت ہوا کہ مدارس کا نظام بھی بدعت کے دائرے میں آتا ہے. مدارس اور خانقاہ والوں نے جو کچھ انتظامی امور اپنے یہاں رکھے ہیں آج تک اس کو شریعت کا درجہ ان لوگوں نے نہیں دیا. نہ قرآن و سنت سے اپنے انتظامات کے فضائل یہ حضرات بیان کرتے ہیں، اور نہ ہی اس کے خلاف کرنے والوں کو لعنت و ملامت کرتے ہیں، اور نہ ہی بے دین سمجھتے ہیں. اہل مدارس کے ہاں جو انتظامات ہیں، شعبان میں چھٹی ہوتی ہے، کوئی رمضان میں چھٹی دے دیتا ہے، کوئی رجب میں چھٹی دے دیتا ہے، ذی الحجہ میں کوئی 10 دن چھٹی دیتا ہے، تو کوئی 12، تو کوئی 8، کوئی جس کی جیسی مرضی ہے، جہاں جیسے حالات ہیں. اگر ان کے یہاں بھی اس کو وہ شان حاصل ہوتی جو شریعت کی شان ہے تو کسی کے یہاں کوئی تبدیلی نہ ہوتی. کسی کے یہاں نحو کی کوئی اور کتاب ہے، کسی کے یہاں کوئی اور ہے، کسی کے یہاں صرف کی کوئی کتاب ہے تو کسی کے یہاں کوئی اور کتاب ہے. مدارس میں اور خانقاہوں میں کسی کو کوئی ذکر بتایا، کسی کو کوئی اور بتا دیا، کسی کو 10 بتایا تو کسی کو 100 بتایا، جیسا مریض ویسا علاج. اگر مدارس میں اور خانقاہوں میں ان کے یہ انتظامی امور شریعت کا درجہ رکھتے تو سب یکساں ہوتے، اس میں تبدیلی گوارا نہ کرتے. حالانکہ وہاں تو برابر کچھ نہ کچھ تبدیلی ہوتی ہی رہتی ہے، کبھی 10 شعبان کو چھٹی ہوئی تو کبھی 11 کو ہو رہی ہے تو کبھی 12 کو ہو رہی ہے، اور اس پر کوئی اعتراض نہیں، کوئی کلام نہیں. اور اپنے انتظامات کے فضائل یہ حضرات قرآن و سنت سے نہیں بیان کرتے. تو یہ وہ اصل بنیاد ہے جس بنیاد کو سامنے نہیں لایا جاتا. یہ بس ایسے ہی ہے جیسے کہ بریلوی حضرات غلط انداز پر درود پاک پڑھتے ہیں، غلط انداز پر مصافحہ، اثر کے بعد مصافحہ کا رواج ڈال دیا کہ اثر کے بعد جو مصافحہ نہ کرے وہ اپنا نہیں. بیانات کے بعد، جلسوں کے بعد جو کوئی درود نہ پڑھے، مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام نہ پڑھے وہ اپنا نہیں، جو فاتحہ نہ کرے، نظر و نیاز نہ کرے ہمارے طرز پر وہ اپنا نہیں. تو ہم ان کے طرز کی نفی کرتے ہیں کہ آپ کا یہ طریقہ غلط ہے. وہ پلٹ کے کہتے ہیں کہ یہ لوگ درود کے منکر ہیں. ایسے ہی ہم تبلیغی جماعت کے بارے میں اصلاح کی بات کرتے ہیں کہ دیکھیے دماغ میں جو یہ خرابی پیدا ہو رہی ہے اس خرابی کو دور کریے، تو بجائے اس کے کی بات کو مان لیں کہتے ہیں کہ دیکھیے صاحب یہ تو جماعت کے مخالف ہے. جماعت کا اپنا آدمی، بریلویوں میں سے ان کا اپنا آدمی کوئی بات سمجھ گیا اور حق بات اب کہہ دیا اس نے، تو بجائے اس کی قبول کرنے کے وہ کہتے ہیں کہ یہ وہابی ہو گیا، یہ وہابی ہو گیا.
ویسے یہ ہمارے بھولے بھالے بھائی ان کو ہم کوئی بات سمجھاتے ہیں تو یہ کہتے ہیں کہ یہ تو جماعت کا مخالف ہو گیا. بجائے اس کے اس بات کو سمجھ لے, اس غلطی کو چھوڑ دے, کہتے ہیں کہ تو جماعت کا مخالف ہو گیا. تو پہلی فرصت میں ہم نے آپ حضرات کے سامنے یہ بات رکھی ہے کہ گشت پر کوئی کلام نہیں, مشورہ پر کوئی کلام نہیں, خروج پر کوئی کلام نہیں, چلہ چار ماہ پر کوئی کلام نہیں. کلام اس بات پر ہے کہ اس کو شرعی درجہ دے دیا گیا ہے, اور پھر اس کی پہچان اور اس کی علامت ہم نے آپ کو بتا دی. فضائل اعمال پڑھنے پر کوئی کلام نہیں ہے, لیکن اس کے ساتھ یہ معاملہ کرنا کہ بس یہی کتاب, اور پھر تفسیر قرآن کی مخالفت کرنا, اور یہ سمجھنا کہ ہدایت اسی کے ذریعے ملے گی, باقی کسی اور کتاب کے ذریعے نہیں ملے گی, تو یہ زیادتی. اب اس کے ساتھ دین جیسا معاملہ ہونے لگا, قرآن جیسا معاملہ ہونے لگا. تو کلام عارض پر ہے, گفتگو جو ہے وہ اس کے دائیں بائیں جو عوارض اور غلط نظریات اور غلط سوچ جو قائم ہے, کلام اس پر. اب جس پر ہم کو کلام ہے اس کو سرے سے اڑا دیتے ہیں, اس کو سامنے لاتے ہی نہیں, کہتے ہیں کہ لیجئے صاحب گشت تو ثابت ہے اور مشورہ تو قرآن اور سنت میں موجود ہے, اور دینی کاموں کے لیے نکلنا قرآن اور سنت میں موجود ہے. ٹھیک ہے, آپ نکلیے, اس کو انتظامی حیثیت رکھی. جتنے مؤیدین ہیں ہمارے علماء, انہوں نے حسن ظن رکھتے ہوئے یہی سمجھ کر تائید کیا کہ انتظامی حیثیت میں رکھتے ہیں, حالانکہ حقیقت حال اور صورت حال کچھ اور. چنانچہ مولانا قاسم صاحب قریشی بنگلور والے مرحوم, اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے, اپنے ایک بیان میں انہوں نے فرمایا کہ حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ 6 مہینہ حدیث پڑھاتے تھے اور 6 مہینہ جماعت میں جاتے تھے. میرے پاس یہ آڈیو ریکارڈ موجود ہے. ایک مفتی حبیب الرحمان صاحب ہیں الہ آباد کے, الہ آباد میں قصبہ موائمہ ہے, وہاں کے رہنے والے ہیں. انہوں نے اپنے ایک بیان میں کہا کہ حضرت عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ 6 مہینہ حدیث پڑھاتے تھے اور 6 مہینہ راہ خدا میں نکل کے دعوت دیتے تھے. حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ 6 مہینہ حدیث پاک پڑھاتے تھے اور 6 مہینہ میدان جنگ میں جا کے پہرہ دیتے تھے یا جہاد کرتے تھے. تو اتنی بڑی تحریف کی ان لوگوں کو کیا ضرورت پڑی, اس کی کیا ضرورت. مولانا یوسف صاحب رحمت اللہ علیہ کے بیانات میں, بیانات مولانا یوسف صاحب مجموعہ بیانات, اس میں ہے حضرت فرماتے ہیں کہ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے 150 جماعتوں کو بھیجا, کسی میں 40,000 لوگ تھے, کسی میں 10,000 لوگ تھے, کسی میں 20,000 لوگ تھے. حضرت مولانا الیاس رحمت اللہ علیہ خط میں لکھتے ہیں کہ آپ علیہ السلام نے مدینہ پہنچتے ہی ہر 4 طرف جماعتیں روانہ کرنا شروع کر دی. یہ جس جماعت کا تذکرہ ہو رہا ہے, یہ سن کر عام پبلک یہ سمجھتی ہے کہ صحابہ اسی طرح جماعت میں جاتے تھے اور رسول پاک علیہ السلام اسی طرح جماعت میں بھیجتے تھے. حالانکہ یہ جن باتوں کو یہ حضرات پیش کر رہے ہیں اس کا صحیح نقشہ یہ ہے کہ رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے 150 لشکروں کو بھیجا, 150 لشکروں کو بھیجا, فوج کی 150 ٹولیوں کو بھیجا. وہ مجاہدین کے لشکر جو جنگ کرنے کے لیے جاتے تھے, اس کو یہ حضرات جماعت سے تعبیر کر رہے ہیں تاکہ ہمارا مدعا اس سے ثابت ہو جائے. تو یہ الٹ پھیر ہے, یہ الٹ پھیر ہے. اب عام پبلک سمجھتی ہے کہ یہ اتنے بڑے حضرات ہیں جو کہہ رہے ہیں, صحیح کہہ رہے ہیں, لیکن دلائل کی روشنی میں ان حضرات کی بات غلط ہے. ہم ان کی توہین یا بے ادبی
نہیں کرنا چاہتے ہیں، نہ ہمارا یہ مقصود ہے. ہمارا مقصود یہ ہے کہ جو بات غلط چل پڑی ہے وہ غلط بات کاٹ چھانٹ کر کنارے کر دی جائے، اور جو صحیح بات ہے اسے کہی جائے، جو صحیح کام ہے اسے کیا جائے. تو ایک بات اس وقت یہ کہنی تھی خاص طور پر کہ کس جگہ پر لے جا کے جھول کیا جا رہا ہے، دھوکہ دیا جا رہا ہے، اور کس انداز سے. جب آپ کے سامنے یہ بات لائی جائے کہ گشت کیسے بدعت ہو سکتا، مشورہ کیسے غلط ہو سکتا، خروج چلا چار ماہ سے روزہ یہ کیسے غلط ہو سکتا، بالکل نہیں غلط ہو سکتا. ہاں اس کو شریعت کا درجہ دے دیا جا رہا ہے اس لیے غلط. تو بہرحال مولانا الیاس بھومن صاحب کو جو جواب لکھا گیا تو شیخ علقمہ صاحب مالیگاؤں کے ہیں، انہوں نے جواب تیار کیا، اور انہوں نے اس میں یہ بھی لکھا کہ میں نے مولانا الیاس بھومن صاحب کو اور ان کے پاس موجود فلا فلا علماء کو بھی دکھایا، اور انہوں نے کہا کہ ہاں یہ جواب صحیح ہے، بھیج دیا جائے. تو پھر ہم نے اللہ کا نام لے کے جواب الجواب لکھا اور اس کو بھی بھیج دیا. اس کے بعد بہرحال خاموشی ہو گئی، وہیں پر وہ سلسلہ پھر ختم ہو گیا. ممکن ہے کہ ان کی بھی سمجھ میں آ گیا ہو کہ یہ اعتراض معقول ہے اور بات معقول کہی جا رہی ہے. اسی طرح کی ایک بات اور ذہن میں آ گئی ہے، وہ بھی سمجھ کا فیر ہے. حضرت مولانا الیاس گھومن صاحب دامت برکاتہم اپنے ایک بیان میں کئی سوالوں کا جواب دیتے ہیں، سوالات کا انبار ہے ان کے پاس. سب سے زیادہ سوال ان سے یہ ہو رہا ہے کہ آپ جو ویڈیو بیانات بنوا رہے ہیں یہ تو ناجائز ہے اور حرام ہے، اس کے بارے میں وضاحت کریے. تو بہرحال ایک ویڈیو میں انہوں نے یہ وضاحت کر دیا کہ یہ غلط ہے، میں غلط کر رہا ہوں، میں شریعت کو بدلنا نہیں چاہتا ہوں. اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر دے کہ انہوں نے یہ اعتراف کر لیا. اور میری ان سے ملاقات ہوئی ایک دوسرے ملک میں، تو آمنے سامنے انہوں نے اس بات کا اعتراف کر لیا کہ ہاں یہ غلط ہو رہا ہے، میں غلط کر رہا ہوں. اپنے بیان میں انہوں نے جواب دیتے ہوئے ایک دوسرے ویڈیو میں کہا ہے کہ میں نے لوگوں کو ویڈیو پر لگایا نہیں ہے، لوگ ویڈیو پر پہلے سے لگے ہوئے تھے، میں نے ان کا رخ بدلا ہے. پہلے لوگ غلط سلط نالائق لوگوں کو ویڈیو پر دیکھا کرتے تھے، اب نیک صالح علماء کو لوگ ویڈیو پر دیکھ رہے ہیں، دینی باتیں اچھی باتیں سن رہے ہیں. آگے فرماتے ہیں کہ یہ ایسے ہی ہے جیسے کہ حضرت مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ نے خواتین کو جماعت میں نکالا نہیں، بلکہ خواتین باہر پہلے سے نکلی ہوئی تھیں، ان کا رخ بدل دیا، ان کو دینی کام میں لگا دیا. چاہیے تو یہ تھا کہ یا تو صاف صاف آپ یہ اعتراف کرے کہ میں غلط کر رہا ہوں اور اعتراف کیا ایک ویڈیو میں، یا یہ کہ آپ قرآن سنت کے دلائل سے یہ ثابت کریں کہ یہ کام جائز اور درست ہے. اور یہ جو ہیلے بہانے آپ بتا رہے ہیں، یہ ہیلے بہانے کسی کام کے نہیں، دو چار لوگوں کو مطمئن کر دیں گے. پہلے لوگ ویڈیو دیکھتے تھے، ویڈیو میں گھسے ہوئے تھے، لیکن اس کو گناہ سمجھتے تھے، اس کو حرام سمجھتے تھے، ناجائز سمجھتے تھے. اور جب تک مسلمان کسی چیز کو ناجائز اور حرام سمجھتا رہتا ہے تب تک توبہ کی بہت کافی امید رہتی ہے. اور جب آپ ویڈیو میں گھسے تو اب اتنے بڑے عالم، علامہ، متکلم اسلام جن کا پوری دنیا میں چرچا ہے، ویڈیو پر ویڈیو عقائد کی اصلاح، نظریات کی اصلاح، تو اتنے بڑے عالم تو ایسا گناہ نہیں کر سکتے. اب جب ویڈیو میں لوگ گھسے ہیں یا جو پہلے سے گھسے ہوئے ہیں، آپ کو دیکھ کر، آپ کی باتوں کو سن کر، وہ اس کو حلال سمجھ کر، جائز سمجھ کر دیکھیں گے. یا تو آپ برابر یہ وضاحت کرتے رہیے کہ یہ ویڈیو حرام ہے، یہ ناجائز ہے، میں مجبوراً استعمال کر رہا ہوں، ضرورتاً استعمال کر رہا ہوں، ایک دو بار کہنے سے کچھ نہ ہوگا. پہلے حرام سمجھتے تھے، توبہ کی امید تھی، اب حلال سمجھ کر، ایک چیز حرام تھی آپ کی وجہ سے،
آپ کے میدان میں آنے کی وجہ سے، آپ کے استعمال کی وجہ سے اس کو مسلمانوں نے حلال سمجھنا شروع کیا، حرام کو حلال، ناجائز کو جائز سمجھنا شروع کیا. اور جب مسلمان کسی چیز کو حلال اور جائز سمجھ لیں گے تو توبہ کس بات سے کریں گے، کس بات سے توبہ کریں گے؟ یہ جو خرابی لازم آئی اس پر بھی تو نظر کرنا چاہیے تھا. اب یا تو آپ برابر یہ کہتے رہیں کہ یہ حرام ہے اور ناجائز ہے اور ہم جو کر رہے ہیں غلط کر رہے ہیں، لیکن وقت کے تقاضے اور ضرورت کے پیش نظر ایسا کر رہے ہیں، اتنا آپ اس کو نشر کرتے رہیں کہ لوگوں کے دماغ میں رہے کہ ہاں یہ حرام ہے اور ناجائز ہے. آگے جو انہوں نے بات کہی، خواتین پہلے سے باہر نکلی ہوئی تھیں، مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ انہوں نے ان کو نکالا نہیں، صحیح رخ پر لگا دیا. یہ بات ان کی اپنی بناوٹی بات ہے، اس میں کوئی دم نہیں، کوئی قوت نہیں، اس میں کوئی قوت نہیں. میں نے تھوڑی دیر کے لیے فرض کر لیا کہ آپ کی بات صحیح ہے، تو پہلے جو نکلی ہوئی تھی وہ گناہ سمجھ کر نکلی ہوئی تھی. بازاروں میں عورتیں جاتی ہیں لیکن اس کو وہ غلط سمجھتی ہیں کہ میں غلط کر رہی ہوں، ہمارا یہ فعل صحیح نہیں. لیکن اب جب جماعت میں عورتیں نکل رہی ہیں تو اس کو دین کا کام اور ثواب کا کام سمجھ کر اپنے حق میں نکل رہی ہیں، اور یہ بھی ان کا تصور ہے کہ یہ ہماری ذمہ داری ہے اور یہ ذمہ داری باور کرایا جا رہا. تو جو چیز خواتین کے حق میں دین نہیں ہے، خواتین اس کو باضابطہ دین اور ثواب کا کام سمجھ کر نکل رہی ہیں. جو کام ان کے حق میں دین نہ ہو اس کو دین سمجھے، اسی کا نام تو بدعت. جو کام باضابطہ ان کے حق میں دین نہ ہو، شریعت نہ ہو، اس کو وہ دین سمجھے اور شریعت سمجھے اور ثواب سمجھے، اسی کا نام تو بدعت. یہ خرابی یہ لازم آئی. دوسری خرابی یہ لازم آئی کہ اب جب دین سمجھ کے وہ کریں گی تو توبہ کی توفیق نہیں ہوگی، توبہ کے قریب نہیں جائیں گے. خواتین کی جماعت کو مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ نے نکالا. اگر نکلی ہوئی عورتوں کے لیے نکالا تھا تو جو خواتین با پردہ ہیں، صالحہ ہیں، متقیہ ہیں، پرہیزگار ہیں، عالمہ ہیں، علماء کی بیویاں ہیں، ان کو نکالنے کی فکر میں کیوں پڑے ہوئے ہیں؟ ان کو تو اندر رہنے دیں. تو کہیں گے کہ ان کو اس لیے لے جا رہے ہیں کہ ان کو سکھائیں. ہم کہتے ہیں کسی کو تھوڑا سا الٹ لی دیئے، نکلی ہوئی جو ہے ان کو اندر لے آئیے، ان کے پاس کر دیجئے کہ یہاں آ کر سیکھ لیں، پردہ بھی محفوظ رہے، پردہ بھی محفوظ رہے. 1951 کی بات ہے، مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ کا انتقال غالباً 1944 میں ہوا. 1951 میں، آج سے تقریباً 70 سال پہلے، دار العلوم دیوبند نے اور مظاہر علوم سہارنپور نے باتفاق رائے یہ فتویٰ جاری کیا کہ خواتین کے لیے جماعت میں جانا ٹھیک نہیں ہے، درست نہیں ہے. تو اگر واقعی یہ حضرات دیوبندی اور دارالعلوم دیوبند کو اپنا سرپرست، اپنا بڑا، اپنا اکابر، اپنا مشفق و مربی سمجھتے تھے، تو باتفاق رائے جو فتویٰ جاری ہوا تھا، اب اس کام کو انہیں چھوڑ دینا چاہیے تھا، اس کام کو وہیں چھوڑ دینا چاہیے تھا. مظاہر تو وہ جگہ ہے جہاں مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ رہے ہیں، مولانا خلیل احمد صاحب سہارنپوری رحمۃ اللہ علیہ کے خلیفہ ہیں. دارالعلوم دیوبند مرکزی جگہ، مظاہر العلوم مرکزی جگہ، وہاں کا فتویٰ جاری ہونے کے بعد چھوڑ دینا چاہیے تھا. اس وقت مفتی محمود صاحب گنگوہی بھی نہیں تھے جنہوں نے مخالفت کی. اس وقت مفتی عبد القیوم صاحب راجکوٹی بھی نہیں تھے کہ جنہوں نے مخالفت کی ہو اور جائز لکھا. اس وقت تو مرکز کا فتویٰ آیا تھا بھائی اتفاق رائے، قاعدے کی بات تھی کہ چھوڑ دے. خواتین کے باب میں بعض لوگوں کا خیال یہ ہے کہ ضرورت ہے. آج تک خواتین کے باب میں، ان کو جماعت میں نکلنے کے تعلق سے کوئی ثبوت اور دلیل نہیں پیش کر سکا
کہ ایک دلیل لے آئیں جس میں یہ حکم ہو کہ خواتین کو باہر نکل کر جا جا کے تبلیغ کرنا ہے، کوئی ایک ثبوت لے آئیں۔ تو جب کچھ نہیں ملتا تو کتاب الجہاد میں گھستے ہیں، کچھ نہیں ملتا تو کتاب الجہاد میں گھستے ہیں۔ کتاب التبلیغ نہ تو فقہ میں کہیں ہے اور نہ ہی حدیث کی کتابوں میں کہیں ہے، تو کوئی ڈھونڈ کر دکھائے مجھ کو۔ متون فقہ میں کہیں بھی دکھائیں کہ کتاب التبلیغ یہاں ہے، یا حدیث کی کتابوں میں دکھائیں کتاب التبلیغ یہ، تو وہاں کچھ ملتا نہیں تو کتاب الجہاد میں سیدھا سفر کرتے ہیں، وہاں گھستے ہیں۔ آپ کا کام، آپ کہتے ہیں تبلیغ ہے، ہم دلیل آپ سے مانگتے ہیں تبلیغ کی، اور آپ دلیل دیتے ہیں جہاد کی۔ اگر یہی دلیل کوئی باطل فرقے والا آپ کو دے گا تو آپ قبول نہ کریں گے۔ اگر آپ دعوے دار ہیں کہ یہ خواتین تعلیم کے لیے جاتی ہیں تو آپ کتاب التعلیم سے دلیل لائیے۔ آپ کا دعویٰ ہے کہ یہ تبلیغ کے لیے جاتی ہیں تو آپ کتاب التبلیغ سے دلیل لائیے۔ ہاں آپ کا دعویٰ ہو کہ یہ جہاد کر رہی ہیں تو کتاب الجہاد سے لے آئیے۔ سارے ابواب الگ الگ ہیں، وہاں جاتے ہیں، وہاں سے کہ خواتین میدان جنگ میں جایا کرتی تھیں، اس میں ایک مثال لے آئیں کہ میدان میں جنگ میں جا کر خانہ خاتون نے کافرہ خواتین کے سامنے یہ کہا ہو کہ اسلام قبول کر لو، اسلام قبول کر لو، وہاں یہ نہیں ملے گا۔ خواتین تو صراحت ہے بخاری شریف میں کہ وہ خدمت کے لیے جایا کرتی تھی، یکا دکا کہیں ایسا پیش آ گیا کہ میدان میں بھی ان کو اترنا پڑا، حالات نے مجبور کیا۔ وہ مجبوری کے حالات ہوتے ہیں ضرور۔ آج بھی اگر جماعت کے لوگ خواتین کو اپنے ساتھ اپنی خدمت کے لیے لے جائیں، ہم کو کوئی کلام نہیں، آپ اپنے ساتھ لے جائیں، اپنے ساتھ رکھیں، وہ آپ کی خدمت کریں، آپ دینی کام کریں، کسی کو کیا کلام ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ آج میں جو کچھ دیکھ رہی ہوں عورتوں کے بارے میں، رسول پاک علیہ السلام دیکھتے تو ضرور منع فرما دیتے، لمنعہن، ضرور منع فرما دیتے۔ سیدنا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی نے اس دور خیر القرون میں خواتین کو مسجد میں جانے سے، مسجد میں جا کر نماز ادا کرنے سے روک دیا۔ اس دور خیر القرون میں رسول پاک علیہ الصلاۃ والسلام کا ارشاد ہے کہ خانہ خاتون کی نماز گھر میں صحن میں ہو اس سے بہتر ہے برامدے کی، اور اس سے بہتر ہے کالی کوٹنی کی۔ جتنا وہ چھپ کر پڑھے، جتنا پردے کے اندر پڑھے، اتنی ہی اس کی نماز بہتر ہے۔ فقہاء کرام نے یہاں تک لکھا کہ اگر وہ کہیں میدان میں ہے تو بیٹھ کر نماز ادا کرے۔ فقہاء کرام نے یہ بھی فرق واضح کیا کہ اس کے رکوع کا انداز الگ ہوگا، اس کے سجدے کا انداز الگ ہوگا، تاکہ زیادہ سے زیادہ پردہ رہے۔ اس دور سے لے کر آج تک کسی بھی فقیہ کو یہ جرأت نہیں ہوئی کہ یہ مسئلہ لکھ دے کہ پڑوس میں مسجد ہے، بالکل گھر کے متصل، اور محارم کا انتظام ہے، کسی قسم کے فتنے کا خطرہ نہیں ہے، اور خواتین وہاں جا کر باجماعت نماز ادا کیا کریں۔ اس کو کسی نے نہیں، بس اب سب نے یہ کہا کہ فتنے کا خوف ہے، فتنے کا زمانہ ہے، کہ اب اس کی کوئی اجازت نہیں۔ تو اب ہمیں کیا حق پہنچتا جب بغل میں متصل جگہ پر ان کو نماز کے لیے نہیں بھیج سکتے ہیں، تو اب بھیج کر ان سے ہم تبلیغ کروائیں، تو یہ تو زیادتی ہوگی۔ کہتے ہیں کہ خواتین تبلیغ کے لیے نہیں بلکہ تعلیم کے لیے جاتی ہیں، اور تعلیم بہرحال مسلمان مرد پر بھی فرض ہے بقدر ضرورت، اور مسلمان عورتوں پر بھی فرض ہے بقدر ضرورت۔
اتنی بات تو مسلمات میں سے ہے کہ بقدر ضرورت فرض عین ہے مردوں پر بھی عورتوں پر بھی، لیکن اس کو سیکھنا کیسے؟ اگر وہ تعلیم آپ کے گھر میں ہو سکتی ہے، آپ کے محلے میں ہو سکتی ہے، تو 4 مہینہ کے لیے لندن جانے کی کیا ضرورت ہے؟ وہ تعلیم معلمات کے ذریعے ہوگی یا جاہلات کے ذریعے ہوگی؟ کون تعلیم دے گا؟ آپ کا جو سفر ہوتا ہے اس میں معلمات تو ہوتی نہیں، جاہلات ہی جاہلات ہوتی ہیں، تو وہ کیا تعلیم دیں گے؟ اچھا، جہاں جاتی ہیں یہ خواتین وہاں تعلیم نہیں لیتی، بلکہ پورے محلے کی عورتوں کو جمع کر کے یہ تعلیم دیتی ہیں. تعلیم لینے کا جو معتاد طریقہ ہے، عرفی طریقہ ہے، وہ یہ ہے کہ معلمہ ہو اور اس کے لیے قرار ہو کہ ایک جگہ ٹھہر کر پڑھا جائے اور سبقن سبقن تدریجن آگے بڑھا جائے، اور یہاں قرار نہیں فرار ہے، 3 دن یہاں، 3 دن وہاں، 5 دن وہاں، 7 دن وہاں. تو یہ اس کا شمار تعلیم میں تو نہیں ہو سکتا. آپ غور کریں گے، بحث چل رہی ہوگی تبلیغ کی، جھٹ سے آ جائیں گے تعلیم پر. مفتیان کرام سے پوچھا جاتا ہے کہ کیا خواتین کو تبلیغ میں جانے کی اجازت ہے، تبلیغ کرنے کی اجازت ہے؟ مفتیان حضرات جواب لکھتے ہیں کہ خواتین کے لیے بھی بقدر ضرورت علم دین سیکھنا فرض ہے، اس لیے جانے کی اجازت ہے. سوال دیگر، جواب دیگر. سوال از آسما، جواب از ریسما. سوال تبلیغ کا ہے، جواب تعلیم کا ہے. ابھی کوئی باطل فرقے والا کسی مسئلے پر یہی نقطہ چھیڑے تو فوراً اس کے لیے جواب آ جائے گا اور ایک دم دو ٹوک جواب ہوگا. سوال تبلیغ کا چل رہا ہے، اب تبلیغ کی بحث لے آئیں تو تبلیغ کا سوال ہے. کبھی آپ تعلیم سے جواب دیتے ہیں اور کبھی آپ کتاب الجہاد سے جواب دیتے ہیں. عورتوں کے بارے میں مردوں پر یہ ذمہ داری ہے کہ مرد ان کی تعلیم و تربیت کریں، خود دین سیکھیں، ایک ایک چیز پوچھیں اور ان کو بتائیں. فقہاء کرام نے مسائل یہ لکھا ہے کہ مسئلے کی ضرورت خانہ خاتون کو ہے، شوہر کو نہیں معلوم ہے تو دوسرے سے پوچھ کر بتائے، محرم ہے اس کو نہیں معلوم ہے تو دوسرے سے پوچھ کر بتائے، کوئی بتانے والا گھر میں نہ ہو پوچھ کر بھی، تب خانہ خاتون کو اجازت ہے کہ پردے کے ساتھ جائے اور پوچھ کر واپس آ جائے، جائے اور پوچھ کر واپس آ جائے. کئی کئی دنوں کا سفر، تو یہ جو سفر ہے یہ نہ تعلیم کے دائرے میں آتا ہے اور نہ تبلیغ کے دائرے میں آتا ہے. تبلیغ کے لیے اہلیت ضروری. ابھی ہم کہیں گے کہ وہ نااہل ہیں تو کہیں گے وہ تو تعلیم کے لیے گئی، اور جب ہم کہیں گے کہ تعلیم کا یہ طریقہ نہیں ہے تو کہیں گے تبلیغ کے لیے گئی. تو بہرحال یہ تھوڑی سی بحث. اب بعض مفتیان کرام نے صرف یہ دیکھ کر کہ بڑا فائدہ ہوا، بڑی دینی تبدیلی آئی، بڑا مزاج بدلا، اس لیے سمجھ میں آیا کہ ان کو جانا چاہیے، تو یہ کوئی دلیل شرعی تو نہیں ہے کہ بڑا فائدہ ہوا. اس کا مطلب تو یہ ہوا، اس اصول سے یہ ہم کو مل گیا کہ آپ کو جس چیز میں فائدہ نظر آئے اسے آپ کر گزرے، آپ کو جس چیز میں فائدہ نظر آئے اسے کر گزرے، اس سے زیادہ فائدہ جس میں تھا اس کو آپ نے کیا ہی نہیں، اور اس فائدہ کے بیچ میں اگر ایک نقصان ہو جائے، ایک خاتون کی عزت لٹ جائے، تو سارا فائدہ درہم برہم ہو جائے گا آپ کا، اور شریعت کا جو قاعدہ ٹوٹ رہا ہے اس سے تو درہم برہم ہو ہی رہا. مسئلہ دراصل یہ ہے، آخری بات جو کہنی ہے وہ فائدے پر. جتنی گفتگو چلے گی علماء کرام، مفتیان کرام، حضرات مبلغین کرام، تو وہ فائدہ گنوانا شروع کرتے ہیں، یہ فائدہ، یہ فائدہ، یہ فائدہ، یہ فائدہ، یہ فائدہ، فوائد بتاتے. میں دہلی میں تھا،
وہاں یہی بحث سامنے لائی گئی کہ ہم وہاں گئے تو یہ فائدہ ہوا، وہاں گئے تو یہ فائدہ ہوا، وہاں گئے تو یہ فائدہ ہوا. ہم نے کہا ٹھیک ہے، میں نے مان لیا کہ فائدہ ہوا. یہ آپ جو فائدہ بتا رہے ہیں، اس فائدہ کی وجہ سے آپ کے اس کام کو نماز کہنا درست ہوگا؟ کہنے لگے نہیں. ہم نے کہا اس فائدہ کی وجہ سے آپ کے اس کام کو جماعت کہنا درست ہو، روزہ کہنا درست ہوگا؟ کہنے لگے نہیں. ہم نے کہا اس فائدہ کی وجہ سے آپ کی اس کام کو روزہ اور زکوٰۃ اور حج کہنا درست ہوگا؟ کہنے لگے نہیں. ہم نے کہا جہاد کہنا درست ہوگا؟ اب چپ، اب چپ. آگے ہم نے ان سے پوچھا کہ اس فائدہ کی وجہ سے کام آپ نے کیا جماعت کا اور کہتے ہیں کہ مجھ کو ثواب مل رہا ہے نماز کا، ملے گا؟ کہنے لگے نہیں ملے گا. ہم نے کہا کام آپ نے کیا جماعت کا، آپ کو روزے کا ثواب ملے گا؟ کہنے لگے نہیں. ہم نے کہا کام آپ نے کیا جماعت کا، آپ کو زکوٰۃ اور حج کا ثواب ملے گا؟ کہنے لگے نہیں. ہم نے کہا جہاد کا؟ اب چپ ہے. مطلب جماعت کا کام کرنے کی وجہ سے نماز کا تو ثواب نہ ملے گا، روزے کا نہ ملے گا، زکوٰۃ کا نہ ملے گا، حج کا نہ ملے گا، لیکن جہاد کا ضرور ملے گا. فائدہ ایک جگہ، اس فائدہ کی آڑ لے کر آپ نے کتاب الجہاد پر، کتاب القتال پر حملہ کر دیا. جہاں جا کر آدمی کو لوٹنے کی کوئی امید نہیں ہوتی ہے، کوئی توقع نہیں ہوتی. جو کوئی جاتا ہے ساری وصیتیں کر کے جاتا ہے، سر پہ کفن باندھ کے جاتا ہے، یہ طے کر کے جاتا ہے کہ اب بیوی بیوہ ہوگی، بچے یتیم ہوں گے اور بدن کے ٹکڑے ہوں گے. اور آرام سے آپ جماعت میں گئے، فون پر بات کر رہے ہیں، مچھر دانی میں سو رہے ہیں، کوکولا پی رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ جہاد کا ثواب ملے گا. اس کا نام ہے تحریف، اس کا نام ہے معنوی تحریف. برسر عام یہ نظریہ بن گیا ہے، اور یہ آیت پڑھی جاتی ہے انفرو خفافا وثقالا، نکلو کسی بھی حال میں ہو. غزوہ تبوک کے لیے آپ علیہ السلام نے اعلان فرمایا تھا کہ سب کو نکلنا. اس کو یہاں پڑھ کے سناتے ہیں، جب آپ نے اعلان کر دیا، جب امیر لشکر اعلان فرما دے، اور وہ بھی نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم اعلان فرما دے، تو اس وقت نکلنا فرض عین ہو گیا تھا. تبلیغی جماعت کا بھی تصور یہ ہے کہ یہ کام فرض عین ہے، تحریرات کی روشنی میں بھی، اعمال کی روشنی میں بھی، اقوال کی روشنی میں بھی یہی نظریہ ہے. لیکن اس وقت اتنا موقع نہیں ہے کہ ہم اس پر کلام کریں، ابھی ہم فوائد پر گفتگو کر رہے ہیں. ان آیات کو پڑھ کے ابھارا جاتا ہے اور یہ باور کرایا جاتا ہے کہ فرض عین ہے. اب ظاہر سی بات ہے جو اس فرض عین کے خلاف چلے گا تو وہ گنہگار اور تاریک اور ملعون اور لائق ملامت سمجھا جائے گا، اور وہی تصور قائم ہوتا ہے. فوائد کی آڑ لے کر جو حقیقی فوائد تھے ان کو دفن کر دیا گیا. اپنے فوائد کا اتنا پرچار کیا، ہاں ٹھیک ہے، کچھ لوگ نماز پڑھنے آ گئے، کچھ روزہ رکھنے لگے، کچھ مسجدیں بن گئی، کچھ مکاتب قائم ہو گئے، کچھ داڑھی ٹوپی والے ہو گئے، لیکن حقیقی فوائد کو دفن کر دیا. میں ان حضرات سے پوچھتا ہوں، اور بہت ہی ادب اور احترام کے ساتھ پوچھتا ہوں، کہ ایک عالم دین یا ایک حافظ قرآن کو جو تیار کیا گیا، اس ایک کے مقابلے میں کیا آپ کے یہ سارے فوائد ٹک سکتے ہیں اور ٹھہر سکتے ہیں، مقابلہ کر سکتے ہیں؟ ایک آدمی نے، ایک عالم دین نے فقط ایک عالم بنایا، تنے تنہا ایک عالم. رسول پاک علیہ الصلاۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں
کہ عالم دین کی مثال ایسی ہے جیسے تمام ستاروں کے بیچ میں 14ویں کا چاند ہو. یہ نبی علیہ السلام کا فرمان ہے. تمام ستارے جن کی کوئی گنتی نہیں, وہ سب مل کر کسی کو راستہ نہیں دکھا پاتے ہیں اور روشنی نہیں دے پاتے. اس کی روشنی میں نہ کوئی چل پاتا ہے اور نہ کوئی کام کر پاتا ہے, لیکن 14ویں کا چاند تنے تنہا جب نمودار ہوتا ہے تو لوگ اس میں چل بھی لیتے ہیں, کام بھی کر لیتے ہیں اور بہت کچھ نظر بھی آتا ہے. چاند سے تشبیہ رسول پاک علیہ السلام نے اس لیے دیا کہ سورج کی تپش سے تو لوگوں کو تکلیف بھی ہوتی, لیکن چاند کی روشنی سے کسی کو تکلیف نہیں ہوتی. عالم دین کی جو روشنی ہے وہ چاند جیسی ہے جس سے کسی کو تکلیف بھی نہیں ہوتی. اور بتا دیے کہ تمام ستارے مل کر ہدایت کے لیے کافی نہیں, راستہ دکھانے کے لیے کافی نہیں, فقط ایک عالم دین کافی. تو اگر ایک مدرسے نے, ایک عالم نے ایک عالم کو تیار کیا ہے, فقط تنے تنہا پوری دنیا میں ایک عالم کو تیار کیا ہے, وہ عالم ایک طرف اور جماعت کے جتنے فوائد ہیں وہ دوسری طرف, دوسرے پلڑے میں وزن کیا جائے گا, تو یہ عالم دین کا جو پلہ ہوگا وہ جھک جائے گا اور یہ سب اوپر ہو جائیں گے. جیسے کہ بھوسا, بھوسا جانتے ہیں گیہوں کی مڑائی میں جو چھلکا, یہ تو سب کو معلوم ہے کہ اللہ تعالیٰ کے یہاں اعمال تولے جائیں گے, اعمال کی گنتی نہیں ہوگی, وہاں تو وزن کیا جائے گا. والوزن یومئذ الحق, وہاں وزن ہوگا. تو جب وزن ہوگا تو یہ سارے فوائد کمزور پڑ جائیں گے, اور قواعد کے موافق جو فوائد ہیں وہ چاہے ایک ہی ہے وہ باوزن ہو جائے گا. وہاں گنتی شروع ہو جائے تو بعض لوگ کہیں گے کہ میری عمر تو پیغمبر علیہ السلام کی عمر سے زیادہ ہے, میں نے زیادہ رکوع سجدے کیے. اللہ تعالیٰ نے ایسا نظام قائم کیا ہے کہ وہاں گنتی نہیں ہوگی, وہاں تو پیغمبر کا ایک سجدہ پوری دنیا کے تمام سجدوں پہ بھاری ہو جائے گا. قرآن مجید میں ہے وَإِسْمُهُمَا أَكْبَرُ مِن نَفْعِهِمَا. یہاں اکبرو کا لفظ ہے اور اکبرو کی تفسیر مفسرین کرام نے اعظمو سے کی ہے, یہاں اکثرو نہیں ہے کہ وہ اسمہما اکثرو من نفعہما. اکثرو ہوتا تو گنتی شروع ہو جاتی کہ اس کا نفع زیادہ ہے یا اس کا نقصان زیادہ ہے, وہاں شراب کی بحث چل رہی. تو ایک اصول بتایا اللہ تعالیٰ نے کہ وہ اسمہما اکبرو, اکثرو نہیں فرمایا, اکبرو بمعنی اعظمو کہ بھاری کون سا ہے وزن. تو گنتی نہ ہوگی نفع نقصان کی, بلکہ وزن ہوگا. آپ کا نفع ایک طرف اور علماء کرام کا نفع ایک طرف, وزن کیا جائے گا. ابھی ایک یہودی, ایک عیسائی, ایک پادری میدان میں اتر جائے اور اسلام کے خلاف اعتراضات شروع کر دے, علماء کو ایک طرف کر دیا جائے اور ایسے جماعت کے لوگ جو غیر عالم ہیں ان کو بھیڑا دیا جائے, چلو آپ لوگ جواب دو. پوری دنیا کے جماعت کے افراد مل کر چاہیں کہ اس کو مطمئن کر دیں, اس کو خاموش کر دیں, یہ ایک ناممکن سی بات اور مشکل سی بات ہے. لیکن اسی کو الٹ دیجئے, ساری دنیا کے لوگ بالفرض پادری اور عیسائی اور یہودی بن کر سوالات کی بوچھاڑ کرے اور ایک عالم دین صحیح معنوں میں عالم دین ہو, تو سب کو دندہ شکن جواب دینے کے لیے کافی ثابت ہوگا. قرآن کی حفاظت, حدیث پاک کی حفاظت, تفسیر کی حفاظت, الفاظ و معانی کی حفاظت, نبی علیہ السلام کی زندگی کی حفاظت مدارس نے کی ہے, علماء نے کی ہے, خانقاہوں نے کی ہے. ان سارے فوائد کو ان لوگوں نے ایسے دبایا کہ یوں سمجھیے کہ کوڑے دان میں ڈال دیا, اور اپنے فوائد کو اتنا اچھالا, اتنا اچھالا کہ اب یوں کہنے لگے
کی جماعت میں لگائے بغیر سال لگائے بغیر امام نہیں رکھا جائے گا. کتنی بڑی ناانصافی کی بات ہے. ایک وقت تھا کہ یہ لوگ ہمارے علماء کے پیچھے پیچھے گھومتے تھے کہ کسی طرح سے تائید ہو جائے اور توثیق ہو جائے اور ہمارا کام چمک جائے, اور ایک یہ وقت ہے کہ اپنے فیتے سے ہم کو ناپا جا رہا ہے کہ آپ کا وقت لگا کہ نہیں لگا. اگر لگا ہے تو آپ دیندار ہیں, اور اگر جماعت میں آپ کا وقت لگا نہیں ہے تو چاہے آپ تہجد گزار ہوں, اشراق کے پابند ہوں, نیت کے پکے ہوں, مخلص ہوں, نمازی ہوں, حاجی ہوں, سب کچھ ہوں, لیکن اگر آپ جماعتی نہیں تو کچھ نہیں. یہ بھی تو سوالیہ نشان ہے کہ صرف فوائد کیوں بیان ہوتے ہیں, اس کے نقصانات بھی تو بتائے جائیں. آپ فوائد بیان کریے, ہم نقصانات آپ کے بتاتے ہیں, اور اصول یہ بتا دیا کہ وزن کیا جائے گا. آپ کے ان فوائد کے سامنے ایک بڑا نقصان یہ نکل کر آیا ہے کہ عوام اور جماعت کے, خاص طور پر جماعت میں لگے ہوئے لوگ, جو جتنا پرانا ہوتا گیا الا ماشاءاللہ چند ایک کے یا بعض علاقوں کے, یہ ان علماء سے بالکل کٹ گئے, بدگمان ہو گئے, بدزن ہو گئے جو جماعت میں وقت نہیں لگاتے, جو انجن کی حیثیت رکھتے ہیں, پاور ہاؤس کی حیثیت رکھتے ہیں, جو مقتدا ہیں, رہنما ہیں, یہاں تک کہ اب آپ ان کے بیان کیے ہوئے مسائل کو بھی ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں جب تک کہ آپ کے امیر صاحب اس پر مہر نہ لگا دیں. رسول پاک علیہ السلام کا ارشاد ہے, کن عالمن, یا تو آپ عالم بن جائیے, او متعلمن, یا اب شاگرد بن جائیے, او مستمعن, یا ان کے بیانات کو سنیے, ان کی گفتگو کو سنیے, او محبن, اگر کچھ بھی نہیں آپ کر سکتے تو کم سے کم دل سے محبت رکھیے, اس محبت کی بنیاد پر ان کا فیضان آپ کو ملتا رہے گا. وَإِلَّا وَلَا تَكُنِ الْخَامِسِ, اور پانچواں مت بنیے, وَإِلَّا فَتَحْلِكْ, ورنہ ہلاک ہو جائیں گے, برباد ہو جائیں گے. پانچواں وہ ہے جو دل میں علماء کا بغض رکھ لے, ان سے حسد رکھے, ان سے کینہ رکھے, ان سے دوری بنائے, ان کے بارے میں بدگمان ہو جائے, ان کو بے دین سمجھنے لگے. تو جب انجن سے آپ الگ ہو گئے ہیں, یہاں تک کہ دارالعلوم دیوبند نے دو کی دونوں جماعتوں پر اپنے مدرسے میں پابندی لگا دی کہ اب میرے یہاں قطعاً کوئی گنجائش نہیں. دارالعلوم دیوبند جیسا مرکزی ادارہ, کہ احاطہ دارالعلوم میں دونوں جماعتوں میں سے کسی کو بھی کام کرنے کی اجازت نہیں, اور طلبہ کو بھی قطعاً اجازت نہیں. انہوں نے سب چیزوں کو دیکھا, جانچا اور پرکھا, تھک گئے سمجھاتے سمجھاتے, تب انہوں نے اتنا بڑا فیصلہ لیا کہ اب اگر کوئی طالب علم اس کے خلاف کرے گا تو سخت کارروائی کی جائے گی. تو ایک بڑا نقصان تو یہ کر ڈالا آپ لوگوں نے کہ جہاں سے ہدایت ملنی تھی, جہاں سے دین ملنا تھا, جہاں سے فقہ ملنی تھی, جہاں سے مسائل ملنے تھے, جہاں سے قرآن ملنا تھا, جہاں سے سنت ملنی تھی, ان سے آپ نے برطرف کر دیے. یہودیوں کی چالوں میں سے تین چال بہت اہم, ان میں سے ایک ان کا مشورہ یہ ہوا ہے, ایک یہ ہے کہ مسلمانوں کے پیٹ میں لقمہ حرام پہنچا دیا جائے تو ان کی دعائیں قبول نہ ہوگی. اس کے لیے انہوں نے بینکوں کا نظام قائم کیا, انٹرسٹ کا نظام قائم کیا, اور بہت ساری تجارتیں حرام کی شروع کر دیں. ان کا دوسرا پلان یہ ہے کہ بے حیائی کو عام کر دیا جائے, اس کے لیے ٹی وی اور یہ وہ فلاں ڈکا بہت کچھ کر ڈالا. تیسرا ان کا پلان یہ کہ علماء اور عوام کے درمیان خلیج قائم کر دی جائے, دیوار قائم کر دی جائے, بس الگ الگ کر دینے کے بعد عوام کے دین و ایمان کو لوٹنا آسان ہے. تو غیر محسوس طریقے پر یہ کام ہو گیا, ایک نقصان یہ ہو گیا. دوسرا نقصان, دوسرا نقصان جو اس سے بھی بڑا ہے, وہ نقصان یہ ہے کہ قرآن مجید اور حدیث پاک کا جو جن آیتوں کا, جن حدیثوں کا جو معنی مفسرین نے اور محدثین نے بیان کیا, اس سے ہٹ کر جماعت کے افراد, غیر پڑھے لکھے لوگ اور پڑھے لکھے لوگ, اس میں جو ہیں جو جی چاہتا ہے وہ معنی بیان کرتے ہیں.
اس کو کہتے ہیں تحریف معنوی. اب اس کا کیا علاج ہے آپ کے پاس؟ آپ فوائد بتاتے ہیں, ہم نقصانات بتا رہے ہیں. اب اس کی تفصیلات میں میں جاؤں گا تو ایک ایک آیت میں ایک ایک حدیث میں کیا کیا گڑبڑ کر رکھی ہے پڑھیں گے. کنتم خیر امت اخرجت للناس, تم بہترین امت ہو دعوت کا کام کرنے کی وجہ سے. کس چیز کا ترجمہ ہے دعوت کا کام کرنے کی وجہ سے؟ ابھی اس کی تفصیلات میں نہیں جانا چاہتا. خلاصہ کلام یہ ہے کہ قرآن مجید اور حدیث پاک, مفسرین نے جو تفسیر کی ہے, محدثین نے جو شروحات لکھی ہیں, اس سے ہٹ کر جو مانا جی چاہتا ہے وہ بیان کر دے. یہ دوسرا نقصان ہے. قرآن مجید میں ایک آیت ہے, ان الذین یلحدون فی آیاتنا لا یخفون علینا افمن یلقا فی النار خیر ام من یأتی آمنا یوم القیامة اعملوا ما شئتم انہ بما تعملون بصیر. جواہر الفقہ میں مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ کفر کی تین قسمیں, تین صورتیں. اس میں تیسری صورت میں اس آیت کو ذکر کیا, ان الذین یلحدون, کہ وہ لوگ جو ہماری آیات میں کجروی کرتے ہیں, مانا کچھ ہوتا ہے بیان کچھ کرتے ہیں, ان کو شریعت کی اصطلاح میں زندیق کہا جاتا ہے, اور ان کو بدترین قسم کا کافر قرار دیا گیا. یہ جواہر الفقہ میں لکھا ہوا, میں کسی خاص آدمی کے لیے نہیں کہہ رہا ہوں, نہ کسی خاص جماعت کے لیے کہہ رہا ہوں. لیکن جو آیات میں کجروی کرتے ہیں, کہ ہے کچھ اور کچھ بیان کر دیتے ہیں, کچھ لے جا کے گھسا دیتے ہیں, وہ کوئی بھی ہو, کسی بھی طبقے کا ہو, عالم ہو, فاضل ہو, غیر عالم ہو, جو بھی یہ گڑبڑ کرے گا وہ اس میں داخل ہو جائے گا. تو اتنا بڑا نقصان کہ جس سے ایمان ہی ضائع ہو جائے. جب ایمان ضائع ہو گیا تو ان فوائد کی کیا حیثیت بچے گی؟ تیسرا ایک نقصان ہے. رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, اذا وسد الامر الى غیر اہلہ فانتظر الساعہ, جب کسی کام کو نا اہلوں کے سپرد کر دیا جائے تو انتظار کرو کہ قیامت آ جائے. قیامت میں کیا ہوگا؟ سب چیزیں ٹوٹ پھوٹ جائیں گی, تباہ ہو جائیں گی, فنا ہو جائیں گی. آپ کی دکان ہے, اچھی خاصی چل رہی ہے, کسی ایسے آدمی کو بیٹھا دیجئے جو نا تجربہ کار ہو, آپ کی دکان سال چھ مہینے میں برباد ہو جائے گی. کوئی ایسا آدمی جو گاڑی نہیں چلانا چاہتا, آپ اس کو گاڑی دے دیجئے اور لے جائے, گاڑی کو بھی توڑ کے آئے گا, اپنا ہاتھ پاؤں بھی توڑ کے آئے گا. تو جماعت نے ایک بڑا نقصان یہ کیا کہ ایسے لوگوں کے ہاتھ میں دین کی اسٹیئرنگ دے دی جو دین کو تباہ و برباد کر رہے ہیں. عوام کے ہاتھ میں ایسے لوگوں کو چابی دے دیا دین کی, اور ایسے لوگوں کو دینی کام دے دیا کہ جو اس کو تباہ کر رہے ہیں, برباد کر رہے ہیں, ممبروں پہ چڑھ کے جو چاہتے ہیں وہ بیان کرتے ہیں. جبکہ صراحت کے ساتھ مسئلہ لکھا ہوا ہے کہ عام آدمی کے لیے بیان کرنا ناجائز ہے. بیان القرآن میں بھی ہے, ولتکم منکم امتن یدعون الی الخیر کی تفسیر میں, فتاوی رحیمیہ میں بھی ہے, احسن الفتاوی میں بھی ہے, صراحت کے ساتھ لکھا ہوا ہے کہ عام آدمی کے لیے بیان کرنے کی قطعی اجازت نہیں. لیکن دھڑلے کے ساتھ بیان ہو رہا ہے, کسی مرکز سے یہ اعلان نہیں ہوتا کہ بھائی جو غیر عالم ہیں ان کو بیان نہیں کرنے دیا جائے گا, کہیں سے اعلان نہیں ہوتا. وہاں مفتی بیٹھے, وہاں محدث بیٹھے, وہاں ادیب بیٹھے, وہاں شیخ الحدیث بیٹھے, اور ایک آدمی بیٹھ کر بیان کرنا شروع کرتا ہے عام آدمی, اور وہ خاص طور پر انہی لوگوں کو اپنا مخاطب بناتا ہے, علماء کو, کہ سمجھا ہی نہیں, ہدایت کیسے ملے گی, جب تک وقت نہیں لگائیں گے تب تک کیسے زندگی میں دین آئے گا, انہیں کو مخاطب بناتا. بہرحال اس وقت ہمیں جو عرض کرنا تھا وہ خاص طور پر کچھ اشتباہات اور کچھ اشکالات اور کچھ اعتراضات اور کچھ تاویلات جو بے بنیاد سامنے لائے جاتے ہیں ان کو رد کرنا تھا, اور صحیح صورتحال جو تھی وہ سمجھانا تھا. پھر انشاءاللہ کبھی موقع رہے گا تو کسی اور مجلس میں اور باتیں عرض کی جائیں گی. یہ باتیں جو بتائی گئی ہیں یہ انتشار کے لیے نہیں بلکہ سمجھنے کے لیے, اور سنجیدگی کے ساتھ, سنجیدگی کے ماحول میں قابل اطمینان لوگوں کو سمجھانے کے لیے. جو کام سنجیدگی کے ساتھ ہوتا ہے, سنجیدگی کے ماحول میں ہوتا ہے, پیار و محبت اور شفقت سے ہوتا ہے, وہ دلوں میں اترتا ہوا چلا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سبوں کو صحیح رخ پر, صحیح انداز پر,
شریعت کے موافق کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمارے ہی افراد میں جو بگاڑ پیدا ہو گیا ہے، جو خرابیاں پیدا ہو گئی ہیں، اس کو زائل کرنے کی اللہ تعالی ہمیں تدبیریں عطا فرمائے، اور ان لوگوں کو سمجھ نصیب فرمائے کہ جو کچھ خرابیاں اور خرافات اس میں داخل ہیں ان کو نکالنے کے لیے یہ لوگ تیار ہو جائیں، ان کو چھوڑنے کے لیے تیار ہو جائیں. اللہ تعالی ہم سب کی مساعی کو قبول فرما کر مغفرت کا فیصلہ فرمائیں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.